آداب، السلام علیکم. آج سے شام جی ضلع باغ گنگا چوٹی فیسٹیول مز تو آئی سو ٹیم دچھنی پاس بہت ڈاکٹر تسکین راٹھور صاحب تو کھوڑ بہت طارق چودھری صاحب بیچ علی چودھری صاحب چودھری بشارت صاحب تو کیمرہ مین ہیں جی اسرار میر صاحب. تو شام جی راتک چھ شامت باغ رات پہ اس گیسٹ ہاؤس میں تو صبح آئے اس گنگا چوٹی ہن فیسٹیول چھو بہترین شین وغیرہ چھو ٹھیک کہن جائن چھن شین لیکن توتہ بہترین شین روڈ شوڈ چھ ٹھیک تو البتہ یہ کہ فیسٹیول ہز یوت کت فیسٹیول بنو ٹھیک کامیاب فیسٹیول رو دے منون. البتہ یہ کہ مسئلہ یہ کہ انتظامیہ ہن کردار رود کافی متنفع ٹائپ. انتظامیہ ہن کردار